अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए आने वाले लोगों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं आपका भाई कैसर मलिक चिश्ती साबरी। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, ये आतिशी अमल है और मैं इस अमल के हवाले से बताने से पहले आपको मैं चंद एक बातें ज़रूरी बता दूं कि आपके तावीज़ात कहाँ जाकर ख़राब होते हैं और उनमें ऐसे क्या मामलात पेश आते हैं कि काम बजाय सीधे होने के उल्टी तरफ शुरू हो जाता है होना। दोस्तों, पहली चीज़ तो ये है कि आप एक दिन में कई तावीज़ात करते हैं। कोई आप भी कर रहा है तो सुबह जो है वो आतिशी कर रहा है, रात को खाकी कर रहा है। तो जल्दी जल्दी चीज़ें करने में आप बहुत सी रिज्जत का शिकार हो जाते हैं और वो रिज्जत मैं कई वीडियो में कह चुका हूँ अंडरग्राउंड होती हैं और आपके साथ साथ ही वो होती हैं। और बहुत से मामलात ऐसे होते हैं जो आपको नज़र नहीं आ रहे होते हैं, लेकिन आप यही समझते रहते हैं कि तावीज़ नहीं असर कर रहे। बजाय तावीज़ के आप रिज्जत की तरफ देखा करें कि आपने ऐसी कौन सी गलती कर दी है तावीज़ लिखते हुए। शायद डबलिंग तो नहीं कर दी आपने, तावीज़ आपने पहले किसी चीज़ पे चेक तो नहीं किया लिख कर। ये बहुत से मामलात होते हैं कि क्या आपको किसी ने देख तो नहीं लिया, क्या आपने किसी को बता तो नहीं दिया। क्योंकि अक्सर लड़कियां ऐसा करती हैं और लड़के भी कहीं ना कहीं ऐसा कर जाते हैं कि अगर कोई तावीज़ किया है तो अपने दोस्त को बताते हैं, कोई सहेली को बता रही होती है कि जी मैंने तावीज़ किया था, उसका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया। ये इस तरीके से बता रहे होते हैं जिस तरह कोई यूनिवर्सिटी या कॉलेज का रिज़ल्ट आना है। देखें, ये तावीज़ात हैं, इनको मजाक में ना लिया करें। इसी वजह से जो है मैं जो है वो तावीज़ के होने पे कम बात करता हूँ, ज़्यादातर यही बात करता हूँ कि आप किसी मुश्किलात में ना पड़ जाएं, क्योंकि इसकी मुश्किलात और रिज्जत इतनी बुरी होती है कि इंसान चाह कर भी नहीं निकल सकता। कई रिज्जत जो है वो पढ़ाई की सूरत में यानी कि ख़त्म होती हैं। कई रिज्जत ऐसी भी होती हैं, इस तरीके से भी ख़त्म की जा सकती हैं जिसमें आपके एक रुपया भी नहीं लगना, लेकिन वो चीज़ें और तरीके से होती हैं जो मैं यहाँ डिस्कस भी नहीं कर सकता। तो मैं यही दुआ करूँगा ना ही आपको सिफली चीज़ों की रिज्जत हो और ना ही नूरी की हो, क्योंकि सिफली की फिर कहीं जाकर बचत हो जाती है। नूरी की रिज्जत की हुई यकीन माने बंदे को पानी भी नहीं पीने का मौका देती। आप पे करम है खुदा का ख़ास तौर पे कि आपको कोई मसला नहीं होता। और मैं इसकी ज़कात जब अदा करता हूँ, परिंदों को भी मैं कुछ ना कुछ खिलाता हूँ। जो हशरात हैं, ज़मीनी मखलूक है खुदा की, कीड़े मकोड़े, मैं उनको भी कुछ ना कुछ दे देता हूँ इस सूरत में कि या अल्लाह जो भी इस तावीज़ को करना चाह रहा है, अगर उससे कोई गलती कुताही हो गई हो तो उसे बख्श देना, उसको माफ़ कर देना, उसको इसकी सज़ा मत देना। मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है, यकीन माने घर में से इतने तावीज़ निकलेंगे, इतना तो जेवर भी नहीं किसी के पास होगा जितना तावीज़ निकलेंगे। और एक लड़के के पास इतने तावीज़ निकलेंगे जितने उसकी जेब में पैसे नहीं होंगे। ये क्या मामलात हैं? आपको मेरी बात सुन के हंसी तो अजीब आ रही होगी कि ये क्या बातें हो रही हैं, लेकिन इन बातों को गौर करें आप। ये आपकी भलाई की बातें, मेरा इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। मैं कोई ये झंडा लेके कोई मुल्क फ़तह करने नहीं निकला। मैं आपको वो चीज़ें बता रहा हूँ जो कि बहुत कम यूट्यूब पे बताई जाती हैं। सीधा सीधा लोग तावीज़ के बारे में बताते हैं और ये बताते हैं कि जी आपका जो महबूब है वो एक दिन में नहीं बल्कि एक घंटे और एक मिनट में आ जाएगा, चाहे वो कराची बैठा हुआ है। उसके पास कुछ जादू की छड़ी होगी, वो घुमाएगा और वहाँ से गायब होगा और सीधा आपके पास आ जाएगा। ये ऐसे ऐसे तावीज़ात माशाल्लाह हैं इधर। मैं उन पे बात नहीं करूँगा। दुनिया बहुत ही ज़हीन हो गई है, 2020 चल रहा है, दुनिया को सही और गलत का पता लग गया है। यहाँ पर मैं भी बहुत सी चीज़ें जो हैं वो कब्रिस्तान में करके आपको दिखा सकता हूँ।
بہت سے ویرانوں میں جا کر بہت سی چیزیں کر کے دکھا سکتا ہوں. دکھانے سے کچھ بھی نہیں ہوتا, صرف کرنے سے کچھ ہوتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں آپ ایک چیز کر رہے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول کی انشاءاللہ تعالی آپ کو مدد ضرور حاصل ہوگی. تو دوستو یہ آتشی تعویذ ہے, آپ نے اس کو 3 دن جلانا ہے. چراغ میں جلا لیں تو زیادہ بہتر ہے, کیونکہ اس کی راکھ کو بعد میں آپ کو ویرانے میں پھینکنی پڑے گی, لیکن پانی نہ لگے. اور دوسری چیز یہ کہ آپ کو جلاتے ہوئے کوئی نہ دیکھے اور لکھتے ہوئے کوئی نہ دیکھے. کالے پین سے لکھ لیں اگر کالا پین ہے. وائٹ پیپر ہونا چاہیے, لکیروں والا صفحہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. چاہے وہ میری 300 ویڈیو میں سے کوئی بھی تعویذ کیا جا رہا ہے اس میں لکیروں والا صفحہ بالکل نہیں ہونا چاہیے, اور ٹرائیاں بھی نہیں ہونی چاہیے. یہ کوئی گاڑی کی ٹرائی نہیں ہے کہ ایک چکر میں ادھر مار کے آؤں, دیکھ کے آؤں کہ میں صحیح چلا رہا ہوں نہیں چلا رہا. آپ تعویذ کو پہلے کسی اور جگہ لکھ کے چیک کرتے ہیں, اس طرح نہ کیا کریں. آپ پہلے ہی کانفیڈنس رکھیں کہ میں اس تعویذ کو صحیح طریقے سے ہی لکھوں گا یا لکھوں گی. خیر, اس تعویذ کی آپ نے سمت دیکھ لینی ہے. رجال الغیب کی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے, وہاں سے آپ نے اس کی سمت دیکھ لینی ہے کہ کون سے دن جو ہے اس کی تاریخ بن رہی ہے. یہ آپ نے سوموار والے دن سے جلانا شروع کرنا ہے. سوموار, منگل, بدھ والے دن آپ نے اس کو ختم کر دینا ہے, اور اس کی راکھ جو ہے وہ کسی ویرانے میں پھینک دینی ہے, پانی نہ لگے. چراغ میں جلائیں گے تو زیادہ بہتر ہے, کیونکہ چولہے میں راکھ آگے پیچھے ہو جائے گی تو وہ آپ کو مکمل راکھ نہیں ملے گی, اور اس وجہ سے معاملات جو ہے وہ خرابی کی طرف جائیں گے. تو سب چیزیں میں نے ایک قسم کی آپ کو بتا دی ہیں. وقت اس کا کوئی بھی آپ رکھ لیں, وقت کی کوئی قید نہیں ہے, کسی وقت بھی لکھ لیں. باوضو حالت میں لکھنا ہے آپ نے, اور لکھتے ہوئے دوبارہ کہہ رہا ہوں کوئی بھی نہ دیکھیں آپ کو. اور میں نے محبت کا درود شریف بھی اپلوڈ کیا ہوا ہے, میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں دوبارہ. اللہم صلی علی محمد محبوب محبوبہ و طالب مطلوبہ. یہ محبت کا درود شریف آپ کو پورے یوٹیوب میں نہیں ملے گا, یہ سب سے پہلے میں نے ہی اپنے چینل پہ اپلوڈ کیا تھا. اور آپ ہو سکے تو کوئی وظیفہ یا کوئی تعویذ کرنے سے پہلے اول آخری سے پڑھ لیا کریں تو آپ کو فائدہ ہوگا. تو یہ تعویذ ہے, سے لکھا ہوا ہے, پھر ہے بنایا ہوا ہے, اور پھر اس طرح لکیر لگا دی ہے. پھر ایک لکھا ہوا ہے, پھر اس طرح لکیر لگائی ہے. 5 ہے, 1 ہے, 8 ہے, تے ہے, سے ہے, واو ہے. 8 ہے, 1 ہے, 8 ہے, پھر اس طریقے سے لکیر لگائی ہوئی ہے. 7 ہے, 1 ہے, 8 ہے, اور جیم ہے. اگر لڑکی کر رہی ہے تو الحب لڑکے کا نام بن لکھ کے اس کی والدہ کا نام, نیچے لڑکی الحب لکھے گی, اپنا نام لکھے گی, بنتے لکھ کے اپنی والدہ کا نام لکھے گی. اگر کسی کے پاس زعفران اور عرق گلاب ہے تو وہ اس سے بھی لکھ سکتا ہے. اور اگر کسی کا پاس مشک پڑی ہے تو وہ ان تینوں چیزوں کو ملا کر مشک, زعفران اور عرق گلاب اس کی سیاہی بنا کر بھی لکھ سکتا ہے. اور میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں زعفران کی سیاہی کا بتا دوں گا کہ کس مقدار میں زعفران ڈالنی چاہیے, کس مقدار میں عرق گلاب ڈالنا چاہیے, پھر اس کی سیاہی بنے گی. کیونکہ مجھے ایک میسیج آیا تھا کہ بھائی وہ زعفران کی سیاہی تھوڑی پھیکی تھی تو میں نے زردے کا رنگ ڈال دیا. میں نے کہا اچھا کیا آپ نے, وہ پھر زردہ بنا کے پھر کھا بھی لینا آپ. تو یہ اس طرح نہ کریں, زعفران میں زردہ ملا رہے ہیں, آپ اپنے تجربے کر رہے ہیں. میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ تجربے کیوں ہو رہے ہیں, اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو رجت کی طرف لے کے جائیں گی, اور ساری زندگی جو ہے نا آپ اس کا شکار رہیں گے. اور آپ جس سے بھی پوچھیں گے وہ کہہ دے گا جادو ہے, یعنی کہ آپ رات کو سوئیں گے صبح آپ پہ جادو ہوگا. یہ تو پکی بات ہوگی نا, یہ تو ہر بندہ ہی کہے گا جادو ہے, جبکہ جادو ہوتا نہیں ہے. میرے پاس حساب کرنے والے آتے ہیں, میں حساب لگاتا ہوں, مجھے تو 100 میں سے 2 لوگوں پہ جادو نظر آتا ہے, یہ ایک پہ یہ آتا ہی نہیں ہے نظر. پتہ نہیں وہ کون سے لوگ ہیں جن کو ہر شخص پہ ہی جادو نظر آتا ہے. اس پہ بھی جادو ہے, اس پہ بھی جادو ہے, بلکہ ساری دنیا پہ جادو ہے. آپ ہی کا نہیں چلتا, باقی ساری دنیا کا چلتا ہے آپ پر. تو یہ باتیں بھی آج تک میری سمجھ میں نہیں آئیں, اور میری سمجھ سے بالا تر ہی رہی ہیں یہ باتیں. بہرحال یہ تعویذ ہے, آتشی تعویذ ہے, اس کو آپ کریں, انشاءاللہ تعالی آپ کو فائدہ ہوگا. اور مجھ سے یہ نہ پوچھا کریں کتنے دن میں اثر آئے گا. اثر رب کی ذات نے ڈالنا ہے, اس نے برکت ڈالنی ہے. تو تھوڑے حوصلے سے کام کریں,
انشاءاللہ تعالی بہت جلد اس کا اثر بھی آ جائے گا نظر آپ کو۔ قدرت نے جب مہربانی آپ پہ کرنی ہے نا تو پھر بہت ہی جلدی چیزیں ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں۔ اپنے بھائی کیسر ملک چشتی صابری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔